कहाँ रह गई थी तुम? क्या कुछ नहीं सहा तुमने? आज तुमने साबित कर दिया कि तुम ही सच्ची थी, तुम्हारा रास्ता ही सच्चा था। मैं तो भूल ही गया, सावन गली के कोने पे खड़ा होगा, मैं उसे बुला के लाता हूँ। सावन चला गया, वो एहसान करने के बाद एहसान जताने के लिए रुकता नहीं है। दोस्त है, 2-4 हफ्तों में दिल बहल जाएगा उसका। अब उसकी ये उदास मूड मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। खून खोलता है जब मैं असलम के बारे में सोचता हूँ तो। कहीं मैं अपना कंट्रोल ना खो दूं। ले जाओ उसे अमेरिका। मैं बात करती हूँ उससे। ऑब्वियसली तुम्हारी वजह से परेशान है। तुमने यूएस वापस जाने का प्लान जो कैंसिल कर दिया है। तो इसमें परेशान होने वाली कौन सी बात है? वो कबाड़िया जमानत पे जेल से रिहा हो गया है। अब मुझे डर है कि वो फिर से कोई नई चाल ना चले। लेकिन पिया के बाबा की बेल से हमारा क्या लेना देना बाबा? और आपने वैसे भी कहा था कि कोर्ट अपना काम करेगी, वो इंसाफ करेगी। हो सकता है असलम साहब ने अपनी सफाई में कोई सबूत पेश कर दिया और अदालत ने उन्हें रिहा कर दिया। इसी बात की तो हैरत है मुझे। मेरा मतलब है कि उसके खिलाफ बहुत पक्के सबूत थे, बहुत पक्के सबूत। जरूर वो बाप बेटी किसी मुजरमाना सरगर्मियों में मुलव्विस होंगे। फिलहाल तुम जरा होशियार रहना उस लड़की से। अपने बाप की रिहाई के बाद वो जरूर तुम्हें वर्गाने की कोशिश करेगी। वो कहते हैं ना बाबा, सच्चाई को किसी दलील की जरूरत नहीं होती। उसी तरह मोहब्बत में भी कोई किसी को वर्गला नहीं सकता। यही तो सीखा मैंने आपसे और बाबा से हमेशा। तो अगर तो असलम साहब गुनहगार हैं तो अदालत से नहीं बच सकते हैं, और अगर वो बेगुनाह है तो मेरी दुआ है उनके साथ कि उन्हें जल्द से जल्द इंसाफ मिल जाए। ये तुमने क्या गजब किया है? तुमने अपने हाथों से अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारी है। वो इश्क में बड़े बड़ों ने अपनी गर्दन पर तलवार चलाई। मैंने ऐसा किया तो क्या बुरा किया? नहीं भाई, तुम्हें खुद ये कहने की क्या जरूरत थी उस सानी जी से कि वो आलियार को जाने से रोक लें। तुम्हारे रास्ते का कांटा हट रहा था तो हटने देते। तुम तो खुद अपने आप से दुश्मनी पे उतर आए हो। ओ झल्ले, मोहब्बत में किसी के करीब रहने या दूर जाने का क्या ताल्लुक? तेरी उस्तानी जी को सेठ का लड़का पसंद है तो उसके दूर जाने से क्या फर्क पड़ता है? कांटा वो नहीं, रास्ते का कांटा तेरा भाई है। और जितना जल्दी ये रास्ते से निकल जाए उतना बेहतर है। लेकिन भाई तुम तो हमेशा कहते थे कि मोहब्बत और जंग में सब जायज है। अब क्या हुआ? गलत कहता था। सिर्फ जंग में सब जायज है। मोहब्बत में तो मोहब्बत होती है, इश्क होता है, और इश्क कभी किसी के रास्ते का कांटा नहीं बनता। मोहब्बत में तो मिलता है, इश्क जुदा नहीं करता। तुम किस दुनिया में रहते हो भाई? यहाँ तो सगा अपने भाई का गला काटने को तैयार है और तुम उस सेठ दाऊद के औलाद के बारे में इतना सोच रहे हो। भूल गए क्या? तुम्हारी जान का दुश्मन बना हुआ है वो। कुदरत ने यही मौका दिया दुश्मन को दर्द पहुंचाने का। दुश्मनी हमारी सेठ के साथ है, बल्कि सेठ के साथ भी नहीं, दुश्मनी पर तो वो तुला हुआ है। उसके बेटे का क्या कसूर? क्या यह कसूर कम है कि वो तुम्हारा रकीब है? रकीब कोई दुश्मनी करने वाली चीज थोड़ी होती है झल्ले।
इश्क तो रकीब से भी उल्फत करना सिखा देता है। वाह भाई, क्या बात कह दी। कभी कभी वाकई दिल करता है कि दुनिया के सारे काम छोड़ दूं और इश्क में तुम्हारी शागिर्दी इख्तियार कर लूं। चलो जल्ले, निकले यहां से, जा। कहती सारी दुनिया जोगी। बारिश की उस रात जब सारा शहर खामोश था, आलिया छत पर खड़ी अपने छोटे हुए ख्वाबों को देख रही थी। नीचे कमरे में अम्मी की सस्कियां और अब्बू की सख्त आवाज़ें एक दूसरे से टकरा रही थीं। आलिया जानती थी कि ये झगड़ा उसकी वजह से है। वो लड़की जिसने मोहब्बत की थी मगर मोहब्बत ने उसे मुजरिम बना दिया था। इसी लम्हे दरवाज़ा ज़ोर से खुला और हमज़ा अंदर आया, आंखों में पिछतावा और आवाज़ में बेबसी थी। आलिया, मैंने सब कुछ छोड़ दिया है, बस तुम चाहिए हो। मगर आलिया मुस्कुरा दी, वो मुस्कुराहट जिसमें दर्द भी था और फैसला भी। उसने कहा, कुछ फैसले वक्त पर ना हों तो मोहब्बत भी सज़ा बन जाती है। हमज़ा खामोश हो गया और आलिया ने पहली बार खुद को मजबूत महसूस किया। वो रात सिर्फ एक मोहब्बत का अंजाम नहीं थी, बल्कि एक लड़की की नई शुरुआत था। सुबह की अजान के साथ ही आलिया की आंख खुल गई, मगर दिल अब भी रात के फैसले के बोझ तले दबा हुआ था। नीचे सहन में अम्मी खामोश बैठी तस्बीह घमा रही थीं और अब्बू अखबार के पीछे अपनी नाराज़ी छिपाने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। आलिया ने नाश्ता बनाने के बहाने खुद को मसरूफ़ रखा, मगर हर आवाज़ उसे हमज़ा की खामोशी की याद दिला रही थी। इसी दौरान दरवाजे पर दस्तक हुई। सामने हमज़ा की माँ खड़ी थीं, आंखों में आंसू और हाथों में सुलह का पैगाम। बेटा, गलतियाँ हो जाती हैं, मगर घर बसाना भी तो फ़र्ज़ है। आलिया के दिल में हलचल मच गई, मगर उसने नज़रें झुकाकर सिर्फ इतना कहा, आंटी, कुछ ज़ख्म माफ़ी से नहीं भरते। ये सुनकर अम्मी की आंखों में नमी आ गई और अब्बू पहली बार खामोशी से उठकर कमरे में चले गए। शाम तक पूरा घर एक अनजाने खौफ में डूबा रहा, क्योंकि आलिया जानती थी कि ये कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, असल इम्तिहान तो अब शुरू हुआ है। रात के सन्नाटे में आलिया अपने कमरे में बैठी माजी के औराक पलट रही थी कि अचानक फ़ोन की स्क्रीन रोशन हुई और हमज़ा का नाम अभरा दिल तेज़ धड़कने लगा। मगर इस बार उसने खुद को संभाल लिया। काल उठाते ही हमज़ा की आवाज़ कान पर रही थी। वो कह रहा था कि उसने सब कुछ सच बताने का फ़ैसला कर लिया है। आलिया खामोश रही तो हमज़ा ने वो राज खोला जिसने उसकी दुनिया हिला दी। उसने बताया कि उसकी खामोशी बेवफाई नहीं, बल्कि एक मजबूरी थी, एक ऐसा कर्ज जो उसके बाप ने मरने से पहले छोड़ा था और जिसकी अदायगी के लिए हमज़ा ने अपनी खुशियाँ गिरवी रख दी थीं। आलिया की आंखों से आंसू बहने लगे, मगर इस बार ये आंसू कमज़ोरी के नहीं थे। उसने गहरी सांस लेकर कहा, सच अगर पहले बताया होता तो शायद फ़ैसले बदल जाते, मगर अब वक्त बदल चुका है। फ़ोन बंद होते ही आलिया ने आईने में खुद को देखा और पहली बार उसे एहसास हुआ कि वो अब वो लड़की नहीं रही जो हर सच पर टूट जाया करती थी। बाहर फज्र की रोशनी फैल रही थी और आलिया के दिल में एक नया हौसला जन्म ले चुका था, मगर तकदीर ने अभी आखिरी वार बाकी रखा था। अगली सुबह आलिया यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार हो रही थी, मगर दिल बेचैन था, जैसे कोई तूफान आने वाला हो। उम्मी ने नाश्ता मेज़ पर रखते हुए खामोशी तोड़ने की कोशिश की और कहा, बेटा, ज़िंदगी में हर मोड़ पर फ़ैसला लेना पड़ता है। मगर आलिया ने सिर्फ सर हिला दिया। यूनिवर्सिटी के गेट पर कदम रखते ही इसकी नज़र एक मानस चेहरे पर ठहर गई। वो हमज़ा नहीं था, बल्कि इसका पुराना दोस्त फैज़ान, जिसे वो बरसों से भूल चुकी थी। फैज़ान की आंखों में हैरत और आवाज़ में नरमी थी। उसने कहा, आलिया, वक्त बदल गया है, मगर कुछ रिश्ते आज भी वहीं खड़े हैं। आलिया के दिल में एक अनजानी सी उम्मीद जाग उठी, मगर इसी लम्हे हमज़ा की गाड़ी वहां आकर रखी। उसकी आंखों में ज़द और चेहरे पर फैसला साफ नज़र आ रहा था। उसने सबके सामने कहा, आलिया, मैं तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ सकता। ये सुनकर फैज़ान एक कदम आगे बढ़ा और पहली बार आलिया ने महसूस किया कि उसकी ज़िंदगी के दो रास्ते इसके सामने खड़े हैं, एक माजी जो माफ़ी मांग रहा था और दूसरा हाल जो बग़ैर शर्त साथ देने को तैयार था। आलिया की खामोशी सबसे भारी फैसला बन चुकी थी और कहानी एक नए मोड़ पर आ गई थी। यूनिवर्सिटी के गेट पर फैली खामोशी अचानक आलिया के कदमों की आवाज़ से टूट गई। उसने आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते हुए कहा, फ़ैसले शौर से नहीं, हौसले से होते हैं। हमज़ा की आंखों में नमी आ गई, मगर लहजे में अब भी ज़द थी। इसने कहा,
میں نے اپنی غلطیوں کی قیمت چکائی ہے. اب مجھے ایک موقع تو دو. فیضان خاموشی سے عالیہ کے برابر آ کھڑا ہوا. اس کی موجودگی میں عجیب سا سکون تھا. عالیہ نے گہری سانس لی اور پہلی بار دل کی بات زبان پر لائی. میں کسی ایسے رشتے میں واپس نہیں جانا چاہتی جہاں سچ وقت پر نہ بتایا جائے. یہ کہتے ہوئے اس کی آواز مضبوط تھی. حمزہ نے نظریں جھکا لیں اور بغیر کچھ کہے واپس مڑ گیا. اس لمحے عالیہ کو دکھ ضرور ہوا مگر پچھتاوا نہیں. فیضان نے صرف اتنا کہا, میں تمہارے ہر فیصلے میں تمہارے ساتھ ہوں. شام ڈھلتے ہی عالیہ نے آسمان کی طرف دیکھا اور محسوس کیا کہ بعض اوقات صحیح انتخاب وہی ہوتا ہے جو دل کو تھوڑا سا توڑ دے مگر روح کو آزاد کر دے, اور یہی آزادی اس کی نئی زندگی کی پہلی سیڑھی تھی. چند دن گزر چکے تھے اور عالیہ کی زندگی میں ایک عجیب سا سکون اتر آیا تھا. وہ اب خود کو پڑھائی اور اپنے خوابوں میں مصروف رکھنے لگی تھی, مگر تقدیر کو شاید یہ خاموشی منظور نہ تھی. ایک شام ابو نے اسے ڈرائنگ روم میں بلایا. ان کے چہرے پر سنجیدگی تھی اور آواز میں وہی پرانا رعب. ابو نے کہا, حمزہ کے گھر والوں نے دوبارہ رشتہ بھیجا ہے. اس بار پورے خاندان کے سامنے معافی مانگی گئی ہے. عالیہ کا دل ایک لمحے کو لرزا مگر اس نے خود کو سنبھال لیا. اس نے آہستہ مگر واضح لہجے میں جواب دیا, ابو میں کسی دباؤ میں فیصلہ نہیں کروں گی. یہ سن کر امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے مگر وہ خاموش رہیں. اسی رات فیضان کا پیغام آیا جس میں صرف ایک جملہ لکھا تھا, جو بھی فیصلہ ہو میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں. عالیہ نے فون بند کیا اور کھڑکی سے باہر اندھیرے کو دیکھا. اسے احساس ہوا کہ اصل جنگ اب محبت اور خاندان کے درمیان نہیں بلکہ اس کے اپنے حوصلے کے اندر ہے, اور یہی جنگ اسے یا تو توڑ دے گی یا مکمل طور پر بدل دے گی. اتوار کی صبح پورا گھر مہمانوں سے بھر گیا تھا. حمزہ کے والدین رشتہ لے کر آئے تھے اور فضا میں بناوٹی مسکراہٹیں پھیلی ہوئی تھیں. ڈرائنگ روم میں ابو کی آواز گونج رہی تھی کہ بیٹی کی خوشی سب سے پہلے ہے, مگر ان کی نظریں عالیہ پر جمی تھیں جیسے فیصلہ وہی سنانے والی ہو. عالیہ خاموش بیٹھی رہی. اس کے دل میں کئی یادیں ایک ساتھ جاگ رہی تھیں. حمزہ کی خاموشی, اس کے وعدے, اور پھر سچ کا دیر سے سامنے آنا. اسی لمحے دروازہ کھلا اور فیضان اندر داخل ہوا. سب چونک گئے. اس نے ادب سے سلام کیا اور کہا, میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ عالیہ نے جو بھی سہا ہے وہ اس کی خاموشی کا نتیجہ نہیں تھا بلکہ دوسروں کے فیصلوں کا بوجھ تھا. کمرے میں سناٹا چھا گیا. حمزہ کی ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور حمزہ نے پہلی بار نظریں اٹھا کر عالیہ کو دیکھا. عالیہ کھڑی ہوئی اور مضبوط لہجے میں کہا, میں کسی کی زد یا مجبوری کا حصہ نہیں بنوں گی. میرا فیصلہ میری مرضی سے ہوگا. یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلی گئی اور پیچھے صرف خاموشی اور ٹوٹے ہوئے غرور رہ گئے. اس لمحے سب کو اندازہ ہو گیا کہ عالیہ اب کمزور نہیں رہی بلکہ اپنی کہانی خود لکھنے کے لیے تیار ہے. عالیہ کے کمرے میں خاموشی اس طرح پھیلی ہوئی تھی جیسے دیواریں بھی اس کے فیصلے کا وزن محسوس کر رہی ہوں. وہ کھڑکی کے پاس کھڑی باہر اندھیرے میں جھلملاتے چراغوں کو دیکھ رہی تھی. امی آہستہ سے اندر آئیں اور اس کے سر پر ہاتھ رکھا. ان کی آواز میں تھکن اور محبت دونوں شامل تھے. انہوں نے کہا, بیٹی, بعض اوقات ماں باپ کا دل بھی ڈر جاتا ہے کہ کہیں اولاد اکیلی نہ رہ جائے. عالیہ نے پہلی بار امی کو گلے لگا لیا اور کہا, میں اکیلی نہیں ہوں, میں خود کے ساتھ ہوں. یہ سن کر امی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے مگر اس بار وہ آنسو کمزوری کے نہیں تھے. اسی رات حمزہ کا آخری پیغام آیا جس میں لکھا تھا, شاید میں تمہیں سمجھ نہ سکا مگر دعا ہے تم ہمیشہ مضبوط رہو. عالیہ نے پیغام پڑھ کر فون بند کر دیا اور دل میں ایک بوجھ ہلکا سا اتر گیا. اگلی صبح سورج کی روشنی کے ساتھ اس نے ایک نیا فیصلہ کیا. وہ شہر سے باہر اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرے گی تاکہ اپنی پہچان خود بنا سکے. یہ فیصلہ کسی کے خلاف نہیں تھا بلکہ خود کے حق میں تھا, اور یہی فیصلہ اس کی کہانی کو انجام کے قریب لے آ رہا تھا. اسکالرشپ کے جواب کا انتظار عالیہ کے لیے سب سے مشکل مرحلہ بن چکا تھا. ہر گزرتا دن اس کے حوصلے کو آزماتا مگر وہ خود کو مضبوط رکھتی. ایک دوپہر یونیورسٹی سے واپسی پر اس نے گھر کے دروازے پر خط دیکھا جس پر اس کا نام درج تھا. ہاتھ کانپ رہے تھے مگر اس نے ہمت کر کے لفافہ کھولا. خط میں لکھا تھا کہ اسے شہر سے باہر اعلی تعلیم کے لیے منتخب کر لیا گیا ہے. عالیہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے مگر اس بار یہ آنسو خوشی کے تھے. امی نے اسے گلے لگا لیا اور ابو نے خاموشی سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا جیسے اپنی رضامندی دے رہے ہوں. اسی شام فیضان نے مبارکباد دی اور کہا,
تم نے ثابت کر دیا کہ عورت کا سب سے بڑا سہارا اس کا اپنا یقین ہوتا ہے۔ عالیہ نے مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ اسے احساس ہوا کہ محبت کا مطلب کسی کو پا لینا نہیں بلکہ خود کو کھوئے بغیر آگے بڑھنا ہے، اور یہی احساس اس کی زندگی کی سب سے بڑی جیت تھا۔ مگر تقدیر نے ابھی ایک آخری منظر باقی رکھا تھا جو سب کچھ بدل سکتا تھا۔ روانگی کا دن آ پہنچا تھا۔ گھر میں عجب سی خاموشی تھی، جیسے ہر دیوار الوداع کہہ رہی ہو۔ عالیہ نے اپنا بیگ بند کیا اور آخری بار کمرے پر نظر ڈالی جہاں اس نے خواب بھی دیکھے تھے اور آنسو بھی بہائے تھے۔ امی نے اسے سینے سے لگا کر کہا، جہاں بھی رہو خود کو کبھی کمزور مت سمجھنا۔ ابو نے ٹکٹ اس کے ہاتھ میں دیتے ہوئے صرف اتنا کہا، ہمیں تم پر فخر ہے۔ دروازے سے نکلتے وقت عالیہ نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ کچھ راستے صرف آگے جا کر ہی مکمل ہوتے ہیں۔ اسٹیشن پر ٹرین کی آواز کے ساتھ اس کے دل کی دھڑکن بھی تیز ہو گئی۔ اسی لمحے فیضان وہاں آ پہنچا۔ اس نے مسکرا کر کہا، یہ الوداع نہیں، ایک نئی شروعات ہے۔ عالیہ نے سر ہلایا اور ٹرین میں سوار ہو گئی۔ جیسے ہی گاڑی نے رفتار پکڑی، عالیہ نے کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے دل میں کہا، میں نے اپنی کہانی خود چن لی ہے اور یہی میرا انجام بھی ہے۔ اور آغاز بھی ٹرین دور ہوتی گئی اور عالیہ کی زندگی ایک نئے باب میں داخل ہو گئی جہاں اس کی پہچان کسی رشتے سے نہیں بلکہ اس کے اپنے حوصلے سے لکھی جائے گی۔ عالیہ کی نئی زندگی شروع ہوئی تو سب کچھ نیا لگ رہا تھا۔ یونیورسٹی کے بڑے ہال میں قدم رکھتے ہی وہ محسوس کر رہی تھی کہ اب کوئی پرانی یادیں اسے پیچھے نہیں کھینچ سکتیں۔ کلاس میں بیٹھ کر اس نے خود کو محنت اور علم میں ڈبو دیا۔ ہر لمحہ اس کے لیے سبق بن گیا کہ طاقت صرف دل میں ہوتی ہے۔ اسی دوران ایک دن پروفیسر نے اعلان کیا کہ شہر کے ایک مشہور پروجیکٹ کے لیے بہترین طلبہ کو منتخب کیا جائے۔ عالیہ کی محنت اور لگن نے اسے اس موقع کے لیے منتخب کروا دیا۔ جب اس کا نام سب کے سامنے آیا تو سب نے تالیاں بجائیں اور عالیہ نے محسوس کیا کہ اب وہ صرف اپنے فیصلے کی پہچان ہے۔ شام کو فیضان کا فون آیا۔ اس نے کہا، تم نے ثابت کر دیا کہ صحیح راستہ کبھی آسان نہیں ہوتا مگر ہمیشہ سب سے طاقتور ہوتا ہے۔ عالیہ نے مسکرا کر جواب دیا، میں جانتی ہوں اور میں ہر دن اپنی کہانی خود لکھوں گی۔ اسی شام وہ چھت پر کھڑی تاروں بھرا آسمان دیکھ رہی تھی اور دل میں ایک سکون تھا جو پہلے کبھی محسوس نہیں ہوا تھا، کیونکہ اب اس کی زندگی کا ہر فیصلہ، ہر لمحہ اور ہر خوشی اس کے اپنے اختیار میں تھی۔ مہینے گزرتے گئے اور عالیہ کی زندگی میں نئے رنگ بھر گئے۔ اس نے یونیورسٹی کے ہر پروجیکٹ میں اپنا نام بنایا اور اپنے خوابوں کی طرف قدم بڑھائے۔ ایک دن اسے شہر کی مشہور کانفرنس میں بطور اسپیکر مدعو کیا گیا۔ اس موقع پر وہ پہلی بار عوام کے سامنے اپنی کہانی بیان کر رہی تھی۔ اس کے الفاظ میں حوصلہ اور تجربے کی طاقت تھی۔ لوگوں کی آنکھوں میں آنسو اور تحسین دونوں نظر آ رہے تھے۔ فیضان بھی وہاں موجود تھا اور اس کی نظریں عالیہ پر جم گئیں۔ وہ جان چکا تھا کہ یہ لڑکی اب کبھی کسی کی زد یا رائے کی قید میں نہیں آئے گی۔ جب تقریر ختم ہوئی تو سب نے تالیاں بجائیں اور عالیہ کے دل میں ایک عجیب سکون اور فخر کا احساس پیدا ہوا۔ شام کو وہ چھت پر کھڑی ہو کر آسمان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ تاروں کی روشنی میں اس نے سوچا، زندگی کبھی آسان نہیں ہوتی مگر صحیح فیصلے، مضبوط ارادے اور خود پر یقین ہمیشہ منزل تک پہنچاتے ہیں۔ اور اسی لمحے عالیہ نے دل میں فیصلہ کیا کہ اب وہ اپنی زندگی کے ہر باب کو خود لکھے گی اور ہر قدم پر اپنی پہچان اپنے حوصلے سے بنائے گی۔ یہی اس کی حقیقی آزادی اور حقیقی کامیابی تھی۔ بارش کی اس رات جب سارا شہر خاموش تھا، عالیہ چھت پر کھڑی اپنے ٹوٹے ہوئے خوابوں کو دیکھ رہی تھی۔ نیچے کمرے میں امی کی سسکیاں اور ابو کی سخت آوازیں ایک دوسرے سے ٹکرا رہی تھیں۔ عالیہ جانتی تھی کہ یہ جھگڑا اس کی وجہ سے ہے۔ وہ لڑکی جس نے محبت کی تھی مگر محبت نے اسے مجرم بنا دیا تھا۔ اسی لمحے دروازہ زور سے کھلا اور حمزہ اندر آیا، آنکھوں میں پچھتاوا اور آواز میں بے بسی تھی۔ عالیہ، میں نے سب کچھ چھوڑ دیا ہے، بس تم چاہیے ہو۔ مگر عالیہ مسکرا دی، وہ مسکراہٹ جس میں درد بھی تھا اور فیصلہ بھی۔ اس نے کہا، کچھ فیصلے وقت پر نہ ہوں تو محبت بھی سزا بن جاتی ہے۔ حمزہ خاموش ہو گیا اور عالیہ نے پہلی بار خود کو مضبوط محسوس کیا۔ وہ رات صرف ایک محبت کا انجام نہیں تھی بلکہ ایک لڑکی کی نئی شروعات تھا۔ صبح کی اذان کے ساتھ ہی عالیہ کی آنکھ کھل گئی مگر دل اب بھی رات کے فیصلے کے بوجھ تلے دبا ہوا تھا۔ نیچے صحن میں امی خاموش بیٹھی تسبیح گھما رہی تھیں
اور ابو اخبار کے پیچھے اپنی ناراضی چھپانے کی ناکام کوشش کر رہے تھے۔ عالیہ نے ناشتہ بنانے کے بہانے خود کو مصروف رکھا، مگر ہر آواز اسے حمزہ کی خاموشی کی یاد دلا رہی تھی۔ اسی دوران دروازے پر دستک ہوئی، سامنے حمزہ کی ماں کھڑی تھیں، آنکھوں میں آنسو اور ہاتھوں میں صلح کا پیغام۔ بیٹا، غلطیاں ہو جاتی ہیں مگر گھر بسانا بھی تو فرض ہے۔ عالیہ کے دل میں ہلچل مچ گئی، مگر اس نے نظریں جھکا کر صرف اتنا کہا، آنٹی کچھ زخم معافی سے نہیں بھرتے۔ یہ سن کر امی کی آنکھوں میں نمی آ گئی اور ابو پہلی بار خاموشی سے اٹھ کر کمرے میں چلے گئے۔ شام تک پورا گھر ایک انجانے خوف میں ڈوبا رہا، کیونکہ عالیہ جانتی تھی کہ یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، اصل امتحان تو اب شروع ہوا ہے۔ رات کے سناٹے میں عالیہ اپنے کمرے میں بیٹھی ماضی کے اوراق پلٹ رہی تھی کہ اچانک فون کی اسکرین روشن ہوئی اور حمزہ کا نام ابھرا، دل تیز دھڑکنے لگا۔ مگر اس بار اس نے خود کو سنبھال لیا۔ کال اٹھاتے ہی حمزہ کی آواز کان پر رہی تھی۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اس نے سب کچھ سچ بتانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ عالیہ خاموش رہی تو حمزہ نے وہ راز کھولا جس نے اس کی دنیا ہلا دی۔ اس نے بتایا کہ اس کی خاموشی بے وفائی نہیں بلکہ ایک مجبوری تھی، ایک ایسا قرض جو اس کے باپ نے مرنے سے پہلے چھوڑا تھا اور جس کی ادائیگی کے لیے حمزہ نے اپنی خوشیاں گروی رکھ دی تھیں۔ عالیہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر اس بار یہ آنسو کمزوری کے نہیں تھے۔ اس نے گہری سانس لے کر کہا، سچ اگر پہلے بتایا ہوتا تو شاید فیصلے بدل جاتے، مگر اب وقت بدل چکا ہے۔ فون بند ہوتے ہی عالیہ نے آئینے میں خود کو دیکھا اور پہلی بار اسے احساس ہوا کہ وہ اب وہ لڑکی نہیں رہی جو ہر سچ پر ٹوٹ جایا کرتی تھی۔ باہر فجر کی روشنی پھیل رہی تھی اور عالیہ کے دل میں ایک نیا حوصلہ جنم لے چکا تھا، مگر تقدیر نے ابھی آخری وار باقی رکھا تھا۔ اگلی صبح عالیہ یونیورسٹی جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی، مگر دل بے چین تھا، جیسے کوئی طوفان آنے والا ہو۔ امی نے ناشتہ میز پر رکھتے ہوئے خاموشی توڑنے کی کوشش کی اور کہا، بیٹا، زندگی میں ہر موڑ پر فیصلہ لینا پڑتا ہے۔ مگر عالیہ نے صرف سر ہلا دیا۔ یونیورسٹی کے گیٹ پر قدم رکھتے ہی اس کی نظر ایک مانوس چہرے پر ٹھہر گئی۔ وہ حمزہ نہیں تھا بلکہ اس کا پرانا دوست فیضان، جسے وہ برسوں سے بھول چکی تھی۔ فیضان کی آنکھوں میں حیرت اور آواز میں نرمی تھی۔ اس نے کہا، عالیہ، وقت بدل گیا ہے مگر کچھ رشتے آج بھی وہیں کھڑے ہیں۔ عالیہ کے دل میں ایک انجانی سی امید جاگ اٹھی، مگر اسی لمحے حمزہ کی گاڑی وہاں آ کر رکی۔ اس کی آنکھوں میں زد اور چہرے پر فیصلہ صاف نظر آ رہا تھا۔ اس نے سب کے سامنے کہا، عالیہ، میں تمہیں ایسے نہیں چھوڑ سکتا۔ یہ سن کر فیضان ایک قدم آگے بڑھا اور پہلی بار عالیہ نے محسوس کیا کہ اس کی زندگی کے دو راستے اس کے سامنے کھڑے ہیں، ایک ماضی جو معافی مانگ رہا تھا اور دوسرا حال جو بغیر شرط ساتھ دینے کو تیار تھا۔ عالیہ کی خاموشی سب سے بھاری فیصلہ بن چکی تھی اور کہانی ایک نئے موڑ پر آ گئی تھی۔ یونیورسٹی کے گیٹ پر پھیلی خاموشی اچانک عالیہ کے قدموں کی آواز سے ٹوٹ گئی۔ اس نے آہستہ آہستہ آگے بڑھتے ہوئے کہا، فیصلے شور سے نہیں، حوصلے سے ہوتے ہیں۔ حمزہ کی آنکھوں میں نمی آ گئی، مگر لہجے میں اب بھی زد تھی۔ اس نے کہا، میں نے اپنی غلطیوں کی قیمت چکائی ہے، اب مجھے ایک موقع تو دو۔ فیضان خاموشی سے عالیہ کے برابر آ کھڑا ہوا۔ اس کی موجودگی میں عجیب سا سکون تھا۔ عالیہ نے گہری سانس لی اور پہلی بار دل کی بات زبان پر لائی، میں کسی ایسے رشتے میں واپس نہیں جانا چاہتی جہاں سچ وقت پر نہ بتایا جائے۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز مضبوط تھی۔ حمزہ نے نظریں جھکا لیں اور بغیر کچھ کہے واپس مڑ گیا۔ اس لمحے عالیہ کو دکھ ضرور ہوا مگر پچھتاوا نہیں۔ فیضان نے صرف اتنا کہا، میں تمہارے ہر فیصلے میں تمہارے ساتھ ہوں۔ شام ڈھلتے ہی عالیہ نے آسمان کی طرف دیکھا اور محسوس کیا کہ بعض اوقات صحیح انتخاب وہی ہوتا ہے جو دل کو تھوڑا سا توڑ دے مگر روح کو آزاد کر دے، اور یہی آزادی اس کی نئی زندگی کی پہلی سیڑھی تھی۔ چند دن گزر چکے تھے اور عالیہ کی زندگی میں ایک عجیب سا سکون اتر آیا تھا۔ وہ اب خود کو پڑھائی اور اپنے خوابوں میں مصروف رکھنے لگی تھی، مگر تقدیر کو شاید یہ خاموشی منظور نہ تھی۔ ایک شام ابو نے اسے ڈرائنگ روم میں بلایا۔ ان کے چہرے پر سنجیدگی تھی اور آواز میں وہی پرانا رعب۔ ابو نے کہا، حمزہ کے گھر والوں نے دوبارہ رشتہ بھیجا ہے، اس بار پورے خاندان کے سامنے معافی مانگی گئی ہے۔ عالیہ کا دل ایک لمحے کو لرزا، مگر اس نے خود کو سنبھال لیا۔ اس نے آہستہ مگر واضح لہجے میں جواب دیا، ابو، میں کسی دباؤ میں فیصلہ نہیں کروں گی۔ یہ سن کر امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے،
مگر وہ خاموش رہیں۔ اسی رات فیضان کا پیغام آیا جس میں صرف ایک جملہ لکھا تھا، جو بھی فیصلہ ہو میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں۔ عالیہ نے فون بند کیا اور کھڑکی سے باہر اندھیرے کو دیکھا۔ اسے احساس ہوا کہ اصل جنگ اب محبت اور خاندان کے درمیان نہیں بلکہ اس کے اپنے حوصلے کے اندر ہے، اور یہی جنگ اسے یا تو توڑ دے گی یا مکمل طور پر بدل دے گی۔ اتوار کی صبح پورا گھر مہمانوں سے بھر گیا تھا۔ حمزہ کے والدین رشتہ لے کر آئے تھے اور فضا میں بناوٹی مسکراہٹیں پھیلی ہوئی تھیں۔ ڈرائنگ روم میں ابو کی آواز گونج رہی تھی کہ بیٹی کی خوشی سب سے پہلے ہے، مگر ان کی نظریں عالیہ پر جمی تھیں، جیسے فیصلہ وہی سنانے والی ہو۔ عالیہ خاموش بیٹھی رہی۔ اس کے دل میں کئی یادیں ایک ساتھ جاگ رہی تھیں۔ حمزہ کی خاموشی، اس کے وعدے، اور پھر سچ کا دیر سے سامنے آنا۔ اسی لمحے دروازہ کھلا اور فیضان اندر داخل ہوا۔ سب چونک گئے۔ اس نے ادب سے سلام کیا اور کہا، میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ عالیہ نے جو بھی سہا ہے وہ اس کی خاموشی کا نتیجہ نہیں تھا بلکہ دوسروں کے فیصلوں کا بوجھ تھا۔ کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ حمزہ کی ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور حمزہ نے پہلی بار نظریں اٹھا کر عالیہ کو دیکھا۔ عالیہ کھڑی ہوئی اور مضبوط لہجے میں کہا، میں کسی کی زد یا مجبوری کا حصہ نہیں بنوں گی، میرا فیصلہ میری مرضی سے ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلی گئی اور پیچھے صرف خاموشی اور ٹوٹے ہوئے غرور رہ گئے۔ اس لمحے سب کو اندازہ ہو گیا کہ عالیہ اب کمزور نہیں رہی بلکہ اپنی کہانی خود لکھنے کے لیے تیار ہے۔ عالیہ کے کمرے میں خاموشی اس طرح پھیلی ہوئی تھی جیسے دیواریں بھی اس کے فیصلے کا وزن محسوس کر رہی ہوں۔ وہ کھڑکی کے پاس کھڑی باہر اندھیرے میں جھلملاتے چراغوں کو دیکھ رہی تھی۔ امی آہستہ سے اندر آئیں اور اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ ان کی آواز میں تھکن اور محبت دونوں شامل تھے۔ انہوں نے کہا، بیٹی، بعض اوقات ماں باپ کا دل بھی ڈر جاتا ہے کہ کہیں اولاد اکیلی نہ رہ جائے۔ عالیہ نے پہلی بار امی کو گلے لگا لیا اور کہا، میں اکیلی نہیں ہوں، میں خود کے ساتھ ہوں۔ یہ سن کر امی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر اس بار وہ آنسو کمزوری کے نہیں تھے۔ اسی رات حمزہ کا آخری پیغام آیا جس میں لکھا تھا، شاید میں تمہیں سمجھ نہ سکا مگر دعا ہے تم ہمیشہ مضبوط رہو۔ عالیہ نے پیغام پڑھ کر فون بند کر دیا اور دل میں ایک بوجھ ہلکا سا اتر گیا۔ اگلی صبح سورج کی روشنی کے ساتھ اس نے ایک نیا فیصلہ کیا۔ وہ شہر سے باہر اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرے گی تاکہ اپنی پہچان خود بنا سکے۔ یہ فیصلہ کسی کے خلاف نہیں تھا بلکہ خود کے حق میں تھا، اور یہی فیصلہ اس کی کہانی کو انجام کے قریب لے آ رہا تھا۔ اسکالرشپ کے جواب کا انتظار عالیہ کے لیے سب سے مشکل مرحلہ بن چکا تھا۔ ہر گزرتا دن اس کے حوصلے کو آزماتا، مگر وہ خود کو مضبوط رکھتی۔ ایک دوپہر یونیورسٹی سے واپسی پر اس نے گھر کے دروازے پر خط دیکھا جس پر اس کا نام درج تھا۔ ہاتھ کانپ رہے تھے مگر اس نے ہمت کر کے لفافہ کھولا۔ خط میں لکھا تھا کہ اسے شہر سے باہر اعلی تعلیم کے لیے منتخب کر لیا گیا ہے۔ عالیہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، مگر اس بار یہ آنسو خوشی کے تھے۔ امی نے اسے گلے لگا لیا اور ابو نے خاموشی سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا جیسے اپنی رضامندی دے رہے ہوں۔ اسی شام فیضان نے مبارکباد دی اور کہا، تم نے ثابت کر دیا کہ عورت کا سب سے بڑا سہارا اس کا اپنا یقین ہوتا ہے۔ عالیہ نے مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ اسے احساس ہوا کہ محبت کا مطلب کسی کو پا لینا نہیں بلکہ خود کو کھوئے بغیر آگے بڑھنا ہے، اور یہی احساس اس کی زندگی کی سب سے بڑی جیت تھا۔ مگر تقدیر نے ابھی ایک آخری منظر باقی رکھا تھا جو سب کچھ بدل سکتا تھا۔ روانگی کا دن آ پہنچا تھا۔ گھر میں عجب سی خاموشی تھی، جیسے ہر دیوار الوداع کہہ رہی ہو۔ عالیہ نے اپنا بیگ بند کیا اور آخری بار کمرے پر نظر ڈالی جہاں اس نے خواب بھی دیکھے تھے اور آنسو بھی بہائے تھے۔ امی نے اسے سینے سے لگا کر کہا، جہاں بھی رہو خود کو کبھی کمزور مت سمجھنا۔ ابو نے ٹکٹ اس کے ہاتھ میں دیتے ہوئے صرف اتنا کہا، ہمیں تم پر فخر ہے۔ دروازے سے نکلتے وقت عالیہ نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ کچھ راستے صرف آگے جا کر ہی مکمل ہوتے ہیں۔ اسٹیشن پر ٹرین کی آواز کے ساتھ اس کے دل کی دھڑکن بھی تیز ہو گئی۔ اسی لمحے فیضان وہاں آ پہنچا۔ اس نے مسکرا کر کہا، یہ الوداع نہیں، ایک نئی شروعات ہے۔ عالیہ نے سر ہلایا اور ٹرین میں سوار ہو گئی۔ جیسے ہی گاڑی نے رفتار پکڑی، عالیہ نے کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے دل میں کہا، میں نے اپنی کہانی خود چن لی ہے اور یہی میرا انجام بھی ہے۔ اور آغاز بھی ٹرین دور ہوتی گئی اور عالیہ کی زندگی ایک نئے باب میں داخل ہو گئی جہاں اس کی پہچان کسی رشتے سے نہیں بلکہ اس کے اپنے حوصلے سے لکھی جائے گی۔
आलिया की नई जिंदगी शुरू हुई तो सब कुछ नया लग रहा था। यूनिवर्सिटी के बड़े हाल में कदम रखते ही वो महसूस कर रही थी कि अब कोई पुरानी यादें उसे पीछे नहीं खींच सकती। क्लास में बैठकर उसने खुद को मेहनत और इल्म में डुबो दिया। हर लम्हा इसके लिए सबक बन गया कि ताकत सिर्फ दिल में होती है। इसी दौरान एक दिन प्रोफेसर ने ऐलान किया कि शहर के एक मशहूर प्रोजेक्ट के लिए बेहतरीन तलबा को मुंतखब किया जाए। आलिया की मेहनत और लगन ने उसे इस मौके के लिए मुंतखब करवा दिया। जब उसका नाम सबके सामने आया तो सबने तालियां बजाएं और आलिया ने महसूस किया कि अब वो सिर्फ अपने फैसले की पहचान है। शाम को फैज़ान का फ़ोन आया। उसने कहा, तुमने साबित कर दिया कि सही रास्ता कभी आसान नहीं होता मगर हमेशा सबसे ताकतवर होता है। आलिया ने मुस्कुराकर जवाब दिया, मैं जानती हूँ और मैं हर दिन अपनी कहानी खुद लिखूंगी। इसी शाम वो छत पर खड़ी तारों भरा आसमान देख रही थी और दिल में एक सुकून था जो पहले कभी महसूस नहीं हुआ था, क्योंकि अब इसकी ज़िंदगी का हर फैसला, हर लम्हा और हर खुशी इसके अपने अख्तियार में थी। महीने गुजरते गए और आलिया की ज़िंदगी में नए रंग भर गए। उसने यूनिवर्सिटी के हर प्रोजेक्ट में अपना नाम बनाया और अपने ख्वाबों की तरफ कदम बढ़ाए। एक दिन इसे शहर की मशहूर कॉन्फ्रेंस में बतौर स्पीकर मदऊ किया गया। इस मौके पर वो पहली बार आवाम के सामने अपनी कहानी बयान कर रही थी। इसके अल्फाज में हौसला और तजर्बे की ताकत थी। लोगों की आंखों में आंसू और तहसीन दोनों नज़र आ रहे थे। फैज़ान भी वहाँ मौजूद था और उसकी नज़रें आलिया पर जम गईं। वो जान चुका था कि ये लड़की अब कभी किसी की ज़द या राय की क़ैद में नहीं आएगी। जब तकरीर ख़त्म हुई तो सबने तालियां बजाएं और आलिया के दिल में एक अजीब सुकून और फ़ख्र का एहसास पैदा हुआ। शाम को वो छत पर खड़ी होकर आसमान की तरफ देख रही थी। तारों की रोशनी में उसने सोचा, ज़िंदगी कभी आसान नहीं होती मगर सही फ़ैसले, मजबूत इरादे और ख़ुद पर यकीन हमेशा मंजिल तक पहुंचाते हैं। और इसी लम्हे आलिया ने दिल में फ़ैसला किया कि अब वो अपनी ज़िंदगी के हर बाब को खुद लिखेगी और हर कदम पर अपनी पहचान अपने हौसले से बनाएगी। यही उसकी हकीकी आज़ादी और हकीकी कामयाबी थी। बारिश की उस रात जब सारा शहर खामोश था, आलिया छत पर खड़ी अपने छोटे हुए ख्वाबों को देख रही थी। नीचे कमरे में अम्मी की सस्कियाँ और अब्बू की सख्त आवाज़ें एक दूसरे से टकरा रही थीं। आलिया जानती थी कि ये झगड़ा उसकी वजह से है। वो लड़की जिसने मोहब्बत की थी मगर मोहब्बत ने उसे मुजरिम बना दिया था। इसी लम्हे दरवाज़ा ज़ोर से खुला और हमज़ा अंदर आया, आंखों में पिछतावा और आवाज़ में बेबसी थी। आलिया, मैंने सब कुछ छोड़ दिया है, बस तुम चाहिए हो। मगर आलिया मुस्कुरा दी, वो मुस्कुराहट जिसमें दर्द भी था और फ़ैसला भी। उसने कहा, कुछ फ़ैसले वक्त पर ना हों तो मोहब्बत भी सज़ा बन जाती है। हमज़ा खामोश हो गया और आलिया ने पहली बार खुद को मजबूत महसूस किया। वो रात सिर्फ एक मोहब्बत का अंजाम नहीं थी बल्कि एक लड़की की नई शुरुआत था। सुबह की अजान के साथ ही आलिया की आंख खुल गई मगर दिल अब भी रात के फैसले के बोझ तले दबा हुआ था। नीचे सहन में अम्मी खामोश बैठी तस्बीह घमा रही थीं और अब्बू अखबार के पीछे अपनी नाराज़ी छिपाने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। आलिया ने नाश्ता बनाने के बहाने खुद को मसरूफ़ रखा मगर हर आवाज़ उसे हमज़ा की खामोशी की याद दिला रही थी। इसी दौरान दरवाजे पर दस्तक हुई। सामने हमज़ा की माँ खड़ी थीं, आंखों में आंसू और हाथों में सुलह का पैगाम। बेटा, गलतियाँ हो जाती हैं मगर घर बसाना भी तो फ़र्ज़ है। आलिया के दिल में हलचल मच गई मगर उसने नज़रें झुकाकर सिर्फ इतना कहा, आंटी, कुछ ज़ख्म माफ़ी से नहीं भरते। ये सुनकर अम्मी की आंखों में नमी आ गई और अब्बू पहली बार खामोशी से उठकर कमरे में चले गए। शाम तक पूरा घर एक अनजाने खौफ में डूबा रहा क्योंकि आलिया जानती थी कि ये कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, असल इम्तिहान तो अब शुरू हुआ है। रात के सन्नाटे में आलिया अपने कमरे में बैठी माजी के औराक पलट रही थी कि अचानक फ़ोन की स्क्रीन रोशन हुई और हमज़ा का नाम अभरा दिल तेज़ धड़कने लगा। मगर इस बार उसने खुद को संभाल लिया। काल उठाते ही हमज़ा की आवाज़ कान पर रही थी। वो कह रहा था कि उसने सब कुछ सच बताने का फ़ैसला कर लिया है। आलिया खामोश रही तो हमज़ा ने वो राज खोला जिसने उसकी दुनिया हिला दी। उसने बताया कि उसकी खामोशी बेवफाई नहीं बल्कि एक मजबूरी थी, एक ऐसा कर्ज जो उसके बाप ने मरने से पहले छोड़ा था और जिसकी अदायगी के लिए हमज़ा ने अपनी खुशियाँ गिरवी रख दी थीं। आलिया की आंखों से आंसू बहने लगे मगर इस बार ये आंसू कमज़ोरी के नहीं थे। उसने गहरी सांस लेकर कहा, सच अगर पहले बताया होता तो शायद फ़ैसले बदल जाते, मगर अब वक्त बदल चुका है।
फ़ोन बंद होते ही आलिया ने आईने में खुद को देखा और पहली बार उसे एहसास हुआ कि अब वो लड़की नहीं रही जो हर सच पर टूट जाया करती थी। बाहर फज्र की रोशनी फैल रही थी और आलिया के दिल में एक नया हौसला जन्म ले चुका था, मगर तकदीर ने अभी आखिरी वार बाकी रखा था। अगली सुबह आलिया यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार हो रही थी, मगर दिल बेचैन था, जैसे कोई तूफान आने वाला हो। उम्मी ने नाश्ता मेज़ पर रखते हुए खामोशी तोड़ने की कोशिश की और कहा, बेटा, ज़िंदगी में हर मोड़ पर फैसला लेना पड़ता है। मगर आलिया ने सिर्फ सर हिला दिया। यूनिवर्सिटी के गेट पर कदम रखते ही इसकी नज़र एक मानस चेहरे पर ठहर गई। वो हमज़ा नहीं था, बल्कि उसका पुराना दोस्त फैज़ान, जिसे वो बरसों से भूल चुकी थी। फैज़ान की आंखों में हैरत और आवाज़ में नरमी थी। उसने कहा, आलिया, वक्त बदल गया है, मगर कुछ रिश्ते आज भी वहीं खड़े हैं। आलिया के दिल में एक अनजानी सी उम्मीद जाग उठी, मगर इसी लम्हे हमज़ा की गाड़ी वहां आकर रखी उसकी आंखों में ज़द और चेहरे पर फैसला साफ नज़र आ रहा था। उसने सबके सामने कहा, आलिया, मैं तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ सकता। ये सुनकर फैज़ान एक कदम आगे बढ़ा और पहली बार आलिया ने महसूस किया कि उसकी ज़िंदगी के दो रास्ते इसके सामने खड़े हैं। एक माजी जो माफ़ी मांग रहा था और दूसरा हाल जो बग़ैर शर्त साथ देने को तैयार था। आलिया की खामोशी सबसे भारी फैसला बन चुकी थी और कहानी एक नए मोड़ पर आ गई थी। यूनिवर्सिटी के गेट पर फैली खामोशी अचानक आलिया के कदमों की आवाज़ से टूट गई। उसने आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते हुए कहा, फैसले शौर से नहीं, हौसले से होते हैं। हमज़ा की आंखों में नमी आ गई, मगर लहजे में अब भी ज़द थी। इसने कहा, मैंने अपनी गलतियों की कीमत चुकाई है, अब मुझे एक मौका तो दो। फैज़ान खामोशी से आलिया के बराबर आ खड़ा हुआ। इसकी मौजूदगी में अजीब सा सुकून था। आलिया ने गहरी सांस ली और पहली बार दिल की बात ज़बान पर लाई। मैं किसी ऐसे रिश्ते में वापस नहीं जाना चाहती जहाँ सच वक्त पर न बताया जाए। ये कहते हुए उसकी आवाज़ मजबूत थी। हमज़ा ने नज़रें झुका लीं और बग़ैर कुछ कहे वापस मड़ गया। इस लम्हे आलिया को दुख ज़रूर हुआ, मगर पछतावा नहीं। फैज़ान ने सिर्फ इतना कहा, मैं तुम्हारे हर फैसले में तुम्हारे साथ हूँ। शाम ढलते ही आलिया ने आसमान की तरफ देखा और महसूस किया कि बाज़ औक़ात सही इंतखाब वही होता है जो दिल को थोड़ा सा तोड़ दे, मगर रूह को आज़ाद कर दे, और यही आज़ादी उसकी नई ज़िंदगी की पहली सीढ़ी थी। चंद दिन गुजर चुके थे और आलिया की ज़िंदगी में एक अजीब सा सुकून उतर आया था। वो अब खुद को पढ़ाई और अपने ख्वाबों में मसरूफ़ रखने लगी थी, मगर तकदीर को शायद ये खामोशी मंजूर न थी। एक शाम अब्बू ने उसे ड्राइंग रूम में बुलाया। उनके चेहरे पर संजीदगी थी और आवाज़ में वही पुराना रौब। अब्बू ने कहा, हमज़ा के घर वालों ने दोबारा रिश्ता भेजा है। इस बार पूरे ख़ानदान के सामने माफ़ी मांगी गई है। आलिया का दिल एक लम्हे को लर्ज़ा, मगर उसने खुद को संभाल लिया। इसने आहिस्ता मगर वाज़ेह लहजे में जवाब दिया, अब्बू, मैं किसी दबाव में फ़ैसला नहीं करूँगी। ये सुनकर अम्मी की आंखों में आंसू आ गए, मगर वो खामोश रहें। इसी रात फैज़ान का पैगाम आया, जिसमें सिर्फ एक जुमला लिखा था, जो भी फ़ैसला हो, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ। आलिया ने फ़ोन बंद किया और खिड़की से बाहर अंधेरे को देखा। इसे एहसास हुआ कि असल जंग अब मोहब्बत और ख़ानदान के दरमियान नहीं, बल्कि उसके अपने हौसले के अंदर है, और यही जंग इसे या तो तोड़ देगी या मुकम्मल तौर पर बदल देगी। एतवार